अस्सलाम वालेकुम। तो आज इस वीडियो का टॉपिक यही है कि मैं आप लोगों को बेसिक और एडवांस स्ट्रेटजीज एक्सप्लेन करता हूँ, और इसी के साथ साथ जो लोग चार्ट पैटर्न्स और ट्रेंड लाइन को फॉलो कर देते हैं तो वो किस तरीके से मार्केट में ट्रैप होती है, और आप लोग इन ट्रैप इससे कैसे बच सकते हो, सही है। और कैसे एक अच्छे और ज़बरदस्त किस्म की ट्रेड को प्लान कर सकते हो, और उसके साथ साथ उससे एक अच्छा और ज़बरदस्त प्रॉफिट उठा सकते हो, सही है। तो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को चार्ट पैटर्न्स एक्सप्लेन करता हूँ ताकि हम लोग मार्केट में क्यों ट्रैप होती है और किस बेस पे हम लोग मार्केट में ट्रैप होती है, सही है। तो ये आपको नज़र आ रहा है, ये मैं ले लेता हूँ एक ट्रेंड लाइन, सही है। इसको अभी हम लोग सिर्फ ट्रेंड लाइन बोलते हैं। इसके साथ साथ फिर एक और ट्रेंड लाइन में ले लेता हूँ, ये जो आपको नज़र आ रहा है। तो ये मेरे पास अभी बन गया क्या, ये मेरे पास बन गया सिमेट्रिकल ट्रायंगल, सही है। तो ये मेरे पास सिंपल सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन गए। और अगर सिमेट्रिकल ट्रायंगल की टारगेट की बात मैं करूँ तो सिमेट्रिकल के टारगेट हम लोग ये सेंटर से विग लेते, इसी ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन की जगह पे रख देती है, और अपने टी पीस के लिए ये जगह सेलेक्ट कर देती है, सही है। जो कि इसके बनते 1960। ये गोल्ड का चार्ट है, 5 मिनट टाइम फ्रेम में, सही है। तो मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट किया, सही है। और ऊपर प्रॉपर क्लोज दे दिया, सही है। प्रॉपर 2-3 कैंडल क्लोज कर दिया, और इसके साथ साथ ये हमारे पास प्रॉपर ब्रेकआउट है, जो ये आपको नज़र आ रहा है। तो ये हमारे पास प्रॉपर ब्रेकआउट है, लेकिन जैसे लोगों ने इसको इधर से लॉन्ग किया, सही है। स्टॉप लॉस इसके नीचे लगाया, मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया और स्ट्रेट डाउन आया, लोगों की स्टॉप लॉस उड़ा दिया, सही है। तो एक बार हम ट्रैप हुआ, सही है। तो जो लोग चार्ट पैटर्न्स को फॉलो करते हैं तो मैं उसको सिंपल यही रिकमेंड करता हूँ कि अभी इसका ज़माना गया, अभी इन चीज़ों से निकलो, सही है। ये सारा आप लोगों को ट्रैप करने के लिए बनाए, सही है। तो ये आपको समझ आ गया। इसके साथ साथ हम लोग चलते एक न्यू चीज़ की तरफ, ताकि आप लोगों को थोड़ा और समझ आ जाए, सही है। मैं आप लोगों को एक और ज़बरदस्त चीज़ एक्सप्लेन करता हूँ, आप लोग मेरी बातों और मेरी जो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ इन चीज़ों पे फोकस करो, सही है। सिंपल इधर तक आपको समझ आ गया कि सिमेट्रिकल ट्रायंगल में हम लोग कैसी ट्रैप हो सकते हैं। इसके साथ साथ मैं एक और चीज़ ले लेता हूँ, ये आपको नज़र आ रही, ये मेरे पास क्या बन गया, ये मेरे पास बन गया राइसिंग वेजिस का चैनल, सही है। तो जो लोग चार्ट पैटर्न्स और ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हैं तो ये हमारे पास क्या बन गया, राइसिंग वेजिस का चैनल बन गया, सही है। जो राइसिंग वेजिस की चैनल की अगर हम बात करें तो ये आपको नज़र आ रहा है, इसका भी ब्रेकआउट हुआ एक अच्छी वॉल्यूम के साथ, और लोगों को ट्रैप कर दिया। जैसे लोगों ने लॉन्ग की पोजीशन स्ट्रेट उनकी स्टॉप लॉसेस हिट और वो मार्केट से आउट, सही है। तो ये आपको नज़र आ रहा है। हम हाँ, जो लोग सिमेट्रिकल ट्रायंगल को ट्रेड किया तो उन लोगों को भी फंसा दिया और उनके स्टॉप लॉसेस हिट कर दिया। इसके साथ साथ जो लोग इसको राइसिंग वेजिस पे ट्रेड करता था तो उन लोगों के भी स्टॉप लॉसेस उड़ाया और उनको फंसा दिया और उनकी स्टॉप लॉसेस हिट कर दिया, सही है। तो ये दो सिनेरियो बना। ये तीसरा मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। फॉर एग्जांपल इधर कोई अच्छा सा ट्रेडर है और उसने इधर से लॉन्ग की पोजीशन नहीं लगाया, सही है, क्योंकि वो स्मार्ट ट्रेडर है, लेकिन वो चार्ट पैटर्न्स को ट्रेड करते ही, सही है। तो इसके साथ साथ अगर मैं फॉर एग्जांपल उसने इधर से लॉन्ग नहीं किया, उसने वेट किया सही एंट्री का, सही है, और उसने इधर जो राइसिंग वेजिस को ट्रेड करने का तरीका ही, तो राइसिंग वेजिस को ट्रेड करने का सिंपल यही तरीका है कि जिधर से राइसिंग वेजिस बनाना स्टार्ट तो हमारे लिए टारगेट ऐसी है। फॉर एग्जांपल ये इधर से राइसिंग वेजिस बनाना स्टार्ट तो ये हमारा टारगेट है स्ट्रेट, और ये इसकी ब्रेकडाउन पे हम लोग शर्ट की पोजीशन ओपन करते हैं, स्टॉप लॉस थोड़ा सा ऊपर लगा देते हैं। इधर हमारा स्टॉप लॉस सही है, इधर से ट्रेड प्लेस, और ये हमारा टीपी, सही है। तो ये आपको नज़र आ रहा है। अभी मैं आप लोगों को एक और चीज़ एक्सप्लेन करता हूँ, सही है। तो फॉर एग्जांपल इधर से किसी ने सही तरीके से राइसिंग वेजिस को ट्रेड कर दिया, और ये उसका स्टॉप लॉस है, ये उसका टेक प्रॉफिट है, सही है। टेक प्रॉफिट सिंपल ये लो, सही है। इधर से राइसिंग वेजिस बनाना स्टार्ट, और ये हमारे पास एक अच्छा सपोर्ट था, और उसके बाद मार्केट एक ज़बरदस्त किस्म की पंप लिए तो इधर हर कोई ट्रेडर निकल जाते, सही है। ये इस जगह को मैंने ट्रेड किया था तो ये बाद में न्यूज़ आए और वही की वजह से मार्केट ड्रॉप हुआ, सही है। तो सिंपल इधर हर कोई निकलता था।
تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اسی ادھر تک رائسنگ ویجز کا ٹارگٹ ہے اسی، تو سمپل میں لیتا ہوں تو یہ آپ کو نظر آ رہی تقریباً ہمارے پاس جو سٹاپ لاس آ جاتا ہے تو 0.12% ہمارے پاس سٹاپ لاس آ جاتا ہے، اور اگر میں ٹارگٹ کی بات کروں تو یہ آپ کو نظر آ رہی 0.24%. تو فار ایگزامپل 1:2 ہم کو رائسنگ ویجز پہ مل گیا، صحیح ہے. تو یہی سین ہے بیسک اور ایڈوانس میں. تو ابھی یہ تو بیسک تھا، ابھی میں آپ لوگوں کو ایڈوانس سمجھا دیتا ہوں. تو یہ جو رائسنگ ویجز تھا، سیمیٹریکل ٹرائنگل تھا، ٹرینڈ لائن تھا، تو یہ تو بیسک تھا، صحیح ہے. یہ میں نے آپ لوگوں کو ایکسپلین کیا. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو ابھی ایڈوانس اسٹریٹجیز ایکسپلین کرتا ہوں کہ یہ جگہ میں نے ٹریڈ کیا تھا اور یہ میں نے کس کنفرمیشن پہ ٹریڈ کیا تھا اور کس طریقے سے ٹریڈ کیا تھا، صحیح ہے. تو ابھی ہم لوگ اسٹریٹ آ جاتے ہیں ایڈوانس پہ. تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ادھر سے میں نے یہ ٹرینڈ لائن لیا، صحیح ہے، اور ادھر تک، صحیح ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ اس کو میں نام دے دیتا ہوں، اس کو میں نام کیا دیتا ہوں، اس کو میں نام دے دیتا ہوں لیکویڈیٹی کا، صحیح ہے. کیا ہوا ادھر ہمارے پاس سوئنگ پیلیئر پیٹرن بن گیا، اور سوئنگ پیلیئر پیٹرن میں نے آپ لوگوں کو پورا سمجھایا کہ سوئنگ پیلیئر پیٹرن ہم لوگ کس طریقے سے ٹریڈ کرتے ہیں، صحیح ہے. اگر کسی بھائی کو پتہ نہیں ہے تو اس یوٹیوب چینل پہ اس کا پورا ویڈیو پڑھیں، آپ سمپل اس کو دیکھ کر کے آپ لوگ ایک اچھا اور زبردست ٹریڈ پلان کر سکتے ہو، صحیح ہے. تو سوئنگ پیلیئر پیٹرن میں ہمارے پاس کیا بنتے ہیں، مارکیٹ ایک ہائر ہائی بناتے، واپس مارکیٹ ہائر لو کے لیے آ جاتا ہے، اسی ہے. مارکیٹ واپس اوپر جاتے ایک نیو ہائی بنا دیتا ہے، لیکن نیو ہائی نہیں بنا سکتا، صرف اسی رینج کا لیکویڈیٹی اڑا دیتا ہے، صحیح ہے. ان لوگوں کا سٹاپ لاسز ہٹ کر دیتے اور واپس کوئک رینج میں آ جاتے، صحیح ہے. جیسے کوئک رینج میں آ جاتے ادھر سے ہم ٹریڈ پلیس کرتے ہیں، صحیح ہے، اور سٹاپ لاسز کے اوپر لگا دیتی ہے، اور ٹیک پرافٹ کے لیے جو نیکسٹ رینج لو ہے تو یہ ہم ٹیک پرافٹ اس جگہ پہ لیتی ہے، صحیح ہے. تو اس طریقے سے ہم لوگ اس ٹریڈ کو پلان کر دیتے ہیں، صحیح ہے. تو یہ میرے پاس ایک کنفرمیشن تھا کہ مارکیٹ نے اسی رینج ہائی کا لیکویڈیٹی اٹھایا اور کوئک رینج میں آ گئے، صحیح ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا میں نے ٹریڈ کیا تھا تو یہ میں نے کس بیس پہ ٹریڈ کیا تھا، تو دوسرا میں میرا جو اپنا پرسنل اسٹریٹجی ہے رینج ہائی رینج لو کا، صحیح ہے. تو وہ اسٹریٹجی ادھر تو جو میرا مین اسٹریٹجی ہے رینج ہائی کا رینج لو کا، صحیح ہے، تو وہ میرے پاس وہ بن گیا، صحیح ہے، جو کہ میں بہت زیادہ ٹائم سے یوز کرتا ہوں اور اس پہ میں نے بہت زیادہ پریکٹس کی، جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہی، صحیح ہے. تو یہ میرے پاس دوسرا کنفرمیشن تھا رینج ہائی اور رینج لو والا، صحیح ہے، اور سوئنگ پیلیئر پیٹرن میرے پاس فرسٹ کنفرمیشن تھا، صحیح ہے. تو آلریڈی مجھے 2 کنفرمیشن مل گیا. اس کی ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو ایک اور میجک والا چیز دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پورا اسٹریٹجی سمجھ آ جائے، صحیح ہے. تو یہ 2 کنفرمیشن تو آپ کو سمجھ آ گئے نا. ابھی میں تیسرا کنفرمیشن آپ کو دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پورا اسٹریٹجی سمجھ آ جائے، صحیح ہے. تو یہ میں انڈیکیٹر لگا دیتا ہوں RSI کا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور میجک والا چیز دکھا دیتا ہوں. یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ہمارے پاس بن گیا کیا، ریگولر بیئرش ڈائیورجنس ہے. یہ اگر RSI ڈائیورجنس کسی کو پتہ ہی تو ٹھیک ہے، اگر کسی کو پتہ نہیں ہے تو RSI ڈائیورجنس پہ ایک پل اور ڈیٹیل کی ویڈیو اسی یوٹیوب چینل پہ پڑھیں، آپ سمپلی جا کر کے وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہو، صحیح ہے. تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ہمارے پاس تیسرا کنفرمیشن کیا تھا کہ ادھر ڈائیورجنس بنا تھا، صحیح ہے. کون سا ڈائیورجنس بنا تھا، RSI ریگولر بیئرش ڈائیورجنس بنا تھا، صحیح ہے. تو اس کی ساتھ ساتھ یہ میرے پاس 3 کنفرمیشن تھا، اور 3 کنفرمیشن پہ میں نے اس کو شارٹ کیا ہے، صحیح ہے. سمپل 3 کنفرمیشن پہ میں نے اس کو شارٹ کیا ہے، اور ادھر سے میرا ٹریڈ پلیس جیسے رینج ہائی کے رینج میں آ گئے، ادھر سے ٹریڈ پلیس سٹاپ لاس اسی ویک کے اوپر، صحیح ہے. یہ مجھے سٹاپ لاس کا بھی اندازہ ہوا کہ میں سٹاپ لاس کدھر لگا دیتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ میرا جو ٹیک پرافٹ تھا تو وہ یہ رینج لو تھا، صحیح ہے، TP1 اور TP2 اسی طریقے سے میں نے اس کو ٹریڈ کیا تھا، صحیح ہے. تو ابھی میں آپ لوگوں کو ایک اور چیز ایکسپلین کرتا ہوں. تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، فار ایگزامپل ادھر سے میں نے یہ لیا، ایک منٹ، ادھر سے یہ میں نے لیا، صحیح ہے. تو یہ میری جو آتا ہے تو 0.12% پہ میرا سٹاپ لاس آ جاتے، اور میں اگر ٹیک پرافٹ کی بات کروں تو میرا جو TP1 آتا ہے تو 0.20% پہ آتا ہے، صحیح ہے.
اور اگر میں TP2 کی بات کروں تو 0.40% پہ آتا ہے۔ اگر میں رسک اور ریوارڈ کی بات کروں تو یہ کم از کم 1:3 1:4 بنتا ہے، صحیح ہے۔ تو یہ ہے ایڈوانس اور بیسک اسٹریٹجی میں ڈفرینس، صحیح ہے۔ تو اس میں آپ لوگ ٹریپ ہونے سے بھی بچ سکتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو ایک اچھا اور زبردست رسک و ریوارڈ بنتا ہے، صحیح ہے۔ تو میں سب بھائیوں کو یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہ بیسک چیزوں سے نکلو، یہ چارٹ پیٹرن، سپورٹ، ریزسٹنس، ٹرینڈ لائن، ان چیزوں سے باہر آ جاؤ اور ایڈوانس اسٹریٹجی پہ فوکس کرو، آپ لوگوں کو ایک اچھے اور زبردست ٹریڈ اور پرافٹ ملے گا، صحیح ہے۔ تو باقی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔